Assalamu alaikum, dear students. Welcome in geography class. Today we are going to learn climatic changes. मौसमियाती तब्दीलियों के बारे में हम पढ़ेंगे। पहले हम क्लाइमेटिक चेंज के बारे में पढ़ेंगे कि ये क्या होता है, यानी इसकी डेफिनेशन या इसका इंट्रोडक्शन हम कह सकते हैं कि क्लाइमेटिक चेंज का इंट्रोडक्शन, और उसके बाद हम इसके काजेज़ पढ़ेंगे कि वो कौन कौन से काजेज़ हैं या कौन कौन से मुहर्रिकात हैं जो मौसमियाती तब्दीलियों के वकू होने के पीछे कार फरमा होते हैं। तो अपना लेक्चर स्टार्ट करने से पहले चलते हैं और देखते हैं कि इसका SLO क्या है। इस लेक्चर से आपको क्या लर्निंग होने वाली है ये देखेंगे। इसमें लेक्चर लेने के बाद you will be able to gather, organize and interpret the data to investigate reasons for climate change and global warming। तो ये आपने जहन में रखना है कि इस लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि आप डाटा या इंफॉर्मेशन जो है वो उसको गैदर कर सकें, उसको एक वेल ऑर्गेनाइज शक्ल में तरतीब दे सकें और उसको इंटरप्रेट कर सकें जो डाटा आपके पास है, इन्वेस्टिगेशन के लिए उन वजूहात की जो मौसमियाती तब्दीलियों का सबब बनती हैं और जो ग्लोबल वार्मिंग का सबब बनती हैं। तो ये आपने याद रखना है। बढ़ते हैं आगे, देखते हैं कि व्हाट इज़ क्लाइमेटिक चेंज। दोस्तों, यहाँ पर एक सवाल पैदा होता है कि व्हाट इज़ क्लाइमेटिक चेंज। जब भी हम कोई टर्म सुनते हैं तो हमारे ज़हन में उसके बारे में एक तजस्सुस पैदा होना चाहिए, और ये होता है अक्सर औक़ात कि ये जो टर्म हमने पढ़ी है इसका मायने क्या है ये जानने की कोशिश करें। तो इसको जानने की कोशिश करते हैं। व्हाट इज़ क्लाइमेट चेंज? Answer is climate change is a change in average climatic condition of an area। किसी भी एरिया की जो औसत जो तब्दीलियां हैं मौसमियाती, उनको उनकी कंडीशंस को जो औसत कंडीशंस हैं क्लाइमेटिक चेंज की, उनको क्लाइमेट चेंज कहते हैं। An area can become colder or warmer, wetter or drier over time। वक्त गुजरने के साथ साथ कोई भी एरिया, कोई भी इलाका जो है वो या तो बहुत सख्त सर्द हो सकता है, बहुत गर्म हो सकता है, बहुत मरतूब यानी कि नमी वाला हो सकता है, और बहुत ही खुश्क हो सकता है। आवर अर्थ इज़ एक्सपीरियंस क्लाइमेटिक चेंजेस फॉर द लास्ट 1000 ऑफ ईयर्स। तो ये हमारी जो ज़मीन है ये हज़ारों सालों से इसी तरह इन वेदर्स की तब्दीलियों को मुशाहिदा कर रही है। The climate of the earth was not the same as we are experiencing today। जैसा कि आज हम मुशाहिदा कर रहे हैं या तजर्बा हासिल कर रहे हैं इस क्लाइमेट का अपनी ज़मीन पर, ये इस तरह नहीं थे। Rather it has undergone various climatic changes in the past। तो बहुत सारी जो तब्दीलियाँ हैं मौसमियाती वो इसमें वाक़ हुई हैं यहाँ तक पहुँचने में। आगे अब उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी कि क्लाइमेट क्या है। क्लाइमेट जो है वो ए चेंज इन एवरेज क्लाइमेटिक कंडीशंस ऑफ एन एरिया। किसी इलाके की क्लाइमेटिक कंडीशंस में एवरेज जो औसत दर्जे की चेंजिंग्स हैं उनको ही चेंज ऑफ क्लाइमेट कहते हैं। आगे है जी क्लाइमेटिक चेंज और उसके नीचे काजेज ऑफ क्लाइमेटिक चेंज। तो व्हाट आर द काजेज ऑफ क्लाइमेट चेंज? एक्सप्लेन सम ऑफ देम थ्रू अ माइंड मैप। एक माइंड मैप बना के आपने एक्सप्लेन करना है इन सबको। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं देयर आर अ नंबर ऑफ रीजंस ऑफ क्लाइमेट चेंज। मेन
causes of climate changes are as under. नंबर 1 है प्लेट टेक्टोनिक्स, नंबर 2 ऑर्बिटल चेंज। ऑर्बिटल चेंज के अंदर आगे 3 हिस्से हैं इसके कि कौन कौन सी तब्दीली रूनुमा होती है, वो हम देखते हैं इसमें कि नंबर 1 पे है चेंज इन द शेप ऑफ अर्थ्स ऑर्बिट। ऑर्बिट के शेप में चेंज आता है। चेंज इन द अर्थ टिल्ट, अर्थ के टिल्ट में चेंज आता है। द वूबल ऑफ द अर्थ ऑन इट्स एक्सिस, ये वूबल जो है ये भी एक चेंज का सबब है। उसके बाद है ह्यूमन एक्टिविटीज़। ह्यूमन एक्टिविटीज़ भी चेंज लाती हैं, वल्केनिक एक्टिविटीज़ भी चेंज लाती हैं। तो ये 4 रीज़न हैं, इनको वन बाय वन पढ़ेंगे। पहले हम डिस्कस करेंगे ऑर्बिटल चेंज। ऑर्बिटल चेंज में हम ऑब्जर्व करेंगे कि क्या क्या होता है। नंबर 1 पे आ जाता है जी। ऑर्बिटल चेंज में हमें पता है कि सबसे पहले इसकी जो शेप है वो चेंज आई, उसमें एलिप्टिकल से सर्कुलर हो गई इसकी शेप। एलिप्टिकल शेप जो थी ऑर्बिट की, उसमें सूरज जो था वो ज़मीन से दूर था, लेकिन सर्कुलर शेप में सूरज की और सूरज और ज़मीन का जो फासला है या डिस्टेंस है ये कम हो गया, जिसकी वजह से मौसमियाती तब्दीलियाँ रूनुमा हुई कुर्रा अर्ज़ पर। और इसमें 1,00,000 साल जो हैं वो लगे हैं क्लाइमेट चेंज होने में और इसकी एलिप्टिकल टू सर्कुलर जो शक्ल है वो चेंज होने में। तो दूसरा पॉइंट है जी चेंजेस इन द अर्थ टिल्ट। तो जैसा कि आप तस्वीर में देख रहे हैं, राइट साइड पे टिल्ट ऑफ द अर्थ लिखा हुआ है और एक ब्लैक एरो है, ये सेंटर ऑफ द अर्थ है। इस सेंटर ऑफ द अर्थ से ये राइट साइड पे टिल्ट हुई हुई है थोड़ी सी। वो रेड कलर की जो पिंक कलर की लाइन आपको नज़र आ रही है वो टिल्ट है उसका, यानी कि किसी एक तरफ झुक जाना एक्सर से, राइट या लेफ़्ट, इसको कहते हैं टिल्ट हो जाना। और ये 23.5 डिग्री होता है टिल्ट इसका, एक टिल्ट जो है। इसको टिल्ट करने में जो चीज़ वजह बनती है वो कहलाती है वोबल ऑफ द अर्थ ऑन इट्स एक्सिस। ये जो टिल्ट है इसका काज कौन सी मूवमेंट होती है, जो वोबल ऑफ द अर्थ ऑन इट्स एक्सिस, जैसे लट्टू चलता है, कभी किसी तरफ झुकता है कभी किसी तरफ झुकता है, तो इसी तरह ये वोबल का भी कंसेप्ट है। वोबल जो है वो इसको प्रिसेशन भी कहते हैं। तो इसको हम देखते हैं। चेंजेस इन द अर्थ टिल्ट, इंक्रीज और डिक्रीज इन टिल्ट ऑफ अर्थ एक्सिस रिजल्ट्स इन changes in temperature pattern on earth's surface as well as in spinning speeds। तो ये जो है ये स्पिनिंग स्पीड्स में इसका जो चेंज आता है और जो टेम्परेचर का पैटर्न है उसमें चेंज आता है। तो ये है आपका चेंज इन द अर्थ टिल्ट। अब आगे दूसरे पेज पे हम जाके देखते हैं नेक्स्ट के ये देखें wobbling is a slow circular motion of the earth's axis around vertical axis। wobbling is known as precession। तो ये precession के तौर पे भी जानी जाती है। तो ये इसमें हम देखते हैं कि ये वकूअ कैसे होती है। ये जनाबे वाला the wobbling of the earth on its axis changes the directions of earth tilt and that can change occurrence of season। These changes occur in cycles of 26 years। तो ये 26,000 सालों में चेंज आता है इसके जो मौसम हैं उनमें। तो ये मौसम चेंज होते हैं एक दफ़ा, इसका एक साइकिल जो है कंप्लीट होता है 26,000 साल में इसको लगते हैं एक साइकिल कंप्लीट करने में। और वोबल जो है ये एक किस्म की हरकत है। अभी आपको मैं वीडियो दिखाऊंगा, उसमें आपको बिल्कुल क्लियर कट समझ आ जाएगी कि कैसे ये कौन सी मूवमेंट है जिसकी वजह से जो अर्थ है वो अपने एक्सिस पे टिल्ट होती है और उसकी डायरेक्शन चेंज करता है, ये वोबलिंग इफ़ेक्ट, जिसकी वजह से मौसमियाती तब्दीलियाँ रूनुमा होती हैं, सीज़न चेंज होते हैं। आगे देखें ये आ रही है
یہ دیکھیں لڈو، یہ گھوم رہا ہے جیسے لڈو حرکت کر رہا ہے اوپر سے. یہ دیکھیں یہ جو ہے ہماری زمین بھی اسی طرح کبھی رائٹ سائڈ لیفٹ سائڈ پہ ٹک رہی ہے. تو یہ اس کی جو موومنٹ ہے یہ ہے موونگ، اس کو کہتے ہیں گروتھنگ. آئی ہوپ یو ول ہیو انڈرسٹینڈ دی فینومینا آف گلوبل افیکٹ. آگے ہے ہیومن ایکٹیویٹی. آپ کو پتہ ہے اماؤنٹ آف کاربن ڈائی آکسائڈ از انکریزنگ ڈیو ٹو پولوشن فرام ڈومیسٹک ایگریکلچر ٹرانسپورٹ انڈسٹریل ریلیز انٹو دا ایٹماسفیئر. ڈیفارسٹیشن اینڈ برننگ آف ٹریز also release carbon dioxide into the atmosphere. An increase in carbon dioxide concentrations in atmosphere is leading to global warming. اب یہ گلوبل وارمنگ کے بارے میں بھی آپ انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں. کاربن ڈائی آکسائڈ مالیکیولز ریٹین ہیٹ resulting in increase in temperature of atmosphere. Global warming refers to an increase in temperatures around Earth. This increase in temperature causes climate change in the world. جیسا کہ آپ سب لوگ جانتے ہیں اور یہ بڑا ہارٹ ایشو ہے دنیا میں اس وقت گلوبل وارمنگ کا. تو یہ کس وجہ سے ہے؟ جتنے بھی ہیٹ ہے ہمارے یہ گرین ہاؤس ایفیکٹ ہے. تو ہیومن ایکٹیویٹی ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں جو لوگ ہیں وہ جو کارروائیاں زمین کے اوپر کر رہے ہیں اس کی وجہ سے کاربن ڈائی آکسائڈ کا جو اخراج ہے، جو ایمیشن ہے وہ زیادہ ہوتی جا رہی ہے، اور جس کی وجہ سے جو ہیٹ ہے وہ یہیں ریٹین ہو رہی ہے ہماری زمین پر سن کی، اور اس کی وجہ سے جو ٹیمپریچر ہے وہ ڈے بائی ڈے انکریز ہو رہا ہے ورلڈ وائڈ، اور اسی کو کہتے ہیں گلوبل وارمنگ. تو اس میں مین رول پلے کر رہی ہے ہماری جو پولوشن ہے ڈومیسٹک ایگریکلچرل ٹرانسپورٹ اینڈ انڈسٹریل ریلیز انٹو دا ایٹماسفیئر. یہ دھوئیں کی صورت میں جو ہم گھروں میں چیزیں جو بھی فیول ہم جلاتے ہیں برن کرتے ہیں اس سے دھواں اٹھتا ہے، تو دھواں وہ کرتا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کا اخراج، اور اس کی وجہ سے جو ہے وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی ایکسیس ہو رہی ہے ہمارے انوائرمنٹ میں. اس کے علاوہ جو ڈیفارسٹیشن ہے، درختوں کا کاٹا جانا دھڑا دھڑ کاٹ کے جو ہم ہاؤسنگ سوسائٹیز بنا رہے ہیں، اس کی وجہ سے یہ بہت ہی خطرناک کام ہوتا جا رہا ہے کہ کاربن ڈائی آکسائڈ کی جو اماؤنٹ ہے وہ ایکسیڈنگلی انکریز ہو رہی ہے ہمارے انوائرمنٹ کے اندر، اور ہمارا انوائرمنٹ جو ہے وہ بہت ہی گرم ہوتا جا رہا ہے. اس کے علاوہ جو کنسنٹریشن ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کی وہ گلوبل وارمنگ کی طرف لے کے جا رہی ہے. تو کاربن ڈائی آکسائڈ کے جو مالیکیول ہیں یہ ہیٹ کو ریٹین کر لیتے ہیں، جس کی وجہ سے ٹیمپریچر جو ایٹماسفیئر کے اندر ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے. گلوبل وارمنگ ریفرز ٹو این انکریز ان ٹیمپریچرز اراؤنڈ ارتھ. تو گلوبل وارمنگ کی جو ٹرم ہے یہ اس کی جو ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے کہ گلوبل وارمنگ ریفرز ٹو این انکریز ان ٹیمپریچرز اراؤنڈ ارتھ. دس انکریز ان ٹیمپریچرز کازز کلائمیٹ چینج ان دا ورلڈ. تو جیسے جیسے ٹمپریچر بڑھتا ہے تو ایویپوریشن بڑھتی ہے، تو ایویپوریشن بڑھے گی تو کیا ہوگا، آپ کی جو ہے وہ بارشوں کا سلسلہ زیادہ ہوگا، اور اسی طرح جب ہیٹ بڑھے گی تو آپ کے گلیشیئرز میلٹ کریں گے، اسی طرح آپ کی کنویکشنل رینز بھی ہوں گی، اور یہ ڈفرینٹ فینامنا جو ہیں وہ ٹیک پلیس ہوں گے، سامنے آئیں گے، اور unusual changes will occur at our earth due to global warming. اسی لیے پوری دنیا پاکستان کو وارن کر چکی ہے کئی بار کہ اپنے ڈیمز بنا کر جو گلیشیئرز ہیں ان کو بچا لیں، ان کا پانی بچا لیں. We are not paying the heed to the call of
intellectual work that is done under the International Authority of Environmental Protection, جو ایک باڈی ہے انٹرنیشنل انوائرمنٹل پروٹیکشن کی، اس کی کافی زیادہ انٹلیکچوئل کالز ہیں اس بارے میں دنیا کو بتا رہے ہیں کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کی طرف جائیں، اور یہ جو کاربن ڈائی آکسائیڈ ہے، اس طرح کی جو اور چیزیں ہیں، جو پولوشن ہے، اس سے فری ماحول کو آپ کریٹ کرنے کی جو ہے وہ ضرورت سمجھیں اور اس طرف چلیں، تو پوری دنیا آہستہ آہستہ اس طرف بڑھ رہی ہے۔ آپ آگے دیکھتے ہیں volcanic ایکٹیویٹی کیا ہے۔ volcanic ایکٹیویٹی جناب، volcano جو ہیں زمین سے باہر جب نکلتے ہیں، زمین پھاڑ کے جو نیچے سے لاوا آتا ہے، وہ زمین کو پھاڑ کے نکلتا ہے اور وہ کئی فٹ بلند ہو جاتا ہے، ہمارے ایٹماسفیئر میں کئی فٹ تک کی بلندی تک جاتا ہے، اتنی پریشر سے وہ باہر آتا ہے زمین سے، زمین پھاڑ کر، تو اس سے سلفر اور ایش جو ہیں، اس کی سٹرائپس یا اس کے پارٹیکل جو ہیں چھوٹے چھوٹے، وہ ایئر میں رہ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ ہو سکتا ہے کہ جو ٹمپریچر ہے وہ ڈیکریز ہو جائے ہماری ایئر کے اندر، ڈیو ٹو ریفلیکشن آف سن لائٹ جو ہے وہ سلفر اور ایش سے ریفلیکٹ بیک کرتی ہے اسپیس کی طرف، جس کی وجہ سے ٹمپریچر ڈاؤن ہو سکتا ہے۔ تو یہ چینجز جو ہیں یہ کئی ماہ تک بھی جاری، کئی ہفتوں تک یا کئی سالوں تک بھی جاری رہ سکتی ہیں۔ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے اس کی جو ایرپشن ہوئی ہے volcano کی، اس کی جو ڈیوریشن ہے اس پہ، اور اس کی جو طاقت ہے اس پہ۔ تو یہ بھی volcanic ایرپشن جو ہے، اس کی وجہ سے بھی ماحولیاتی تبدیلیاں واقع ہو رہی ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اب آپ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ لیکچر اچھا لگا ہوگا، اور ایٹ دی اینڈ ایک پوائنٹ جو رہ گیا ہے وہ بھی آپ کو بتاتا چلوں، وہ ہم نے پہلے پڑھنا تھا لیکن ابھی لاسٹ میں پڑھ لیتے ہیں، وہ تھا پلیٹ ٹیکٹونک۔ تو دوستو، پلیٹ ٹیکٹونک کہتے ہیں لتھوسفیرک پلیٹس جو ہیں زمین کی، ان کی موومنٹس کو، The movement of continents over millions of years caused by tectonic plate movements may affect climate change۔ تو یہ جو موومنٹ ہے کلائمیٹ چینج کو، یہ بھی ایک حصے دار ہے کلائمیٹ چینج میں، جو پلیٹ ٹیکٹونک کے تھرو کانٹیننٹس کی موومنٹ ہے۔ تو یہ جو کانٹیننٹ ہیں، ان کی پوزیشن چینج ہونے سے کیا ہوتا ہے کہ ونڈ اور اوشن کرنٹ، ونڈ فلو اور اوشن کرنٹ جو ہے یہ متاثر ہوتے ہیں۔ اس کی وجہ سے ونڈ فلو اور اوشن کرنٹ پوری دنیا میں یہ چینج ہوتے ہیں کانٹیننٹ کی پوزیشن کی تبدیلی کی وجہ سے، اور اس وجہ سے یہ جو چینجز واقع ہوتی ہیں، فلو جو ونڈ فلو ہے اور جو اوشن کرنٹ کا فلو ہے، اس میں جو تبدیلی واقع ہوتی ہے، اس کی وجہ سے جو ہے وہ چینجز ہوتی ہیں ٹمپریچر میں اندر، اور ٹمپریچر کے اندر، اور جو ٹمپریچر ہے یہ متاثر ہوتا ہے ہمارا کانٹیننٹس کے اندر اور اوشنز کے اندر۔ اوشنز اور جو ہے وہ اوشنز اور کانٹیننٹ کے اندر ہمارا جو ٹمپریچر ہے وہ افیکٹ ہوتا ہے، اور اس کے ذریعے سے دوسری چیز جو چینج ہوتی ہے وہ پریسیپیٹیشن پیٹرن ہے۔ پریسیپیٹیشن پیٹرن یعنی کہ ڈیو ڈراپس کا پیٹرن، ہیل سٹارم، ہیل، سنو، اس طرح کی جو چیزیں ہیں، فوگ، یہ ساری پریسیپیٹیشن میں آتا ہے، رین، تو ان کا جو پیٹرن ہے وہ بھی چینج ہوتا ہے کانٹیننٹس اور اوشن میں۔ تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کلائمیٹ جو کانٹیننٹس کے اندر ہے، جس طرح کا آج ہے، یہ اس طرح نہیں تھا ملین ایئرز اگو، ملین سال پہلے یہ ایسا نہیں تھا۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیں، یہاں آپ ختم کرتے ہیں۔
اس امید کے ساتھ کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ فار یور پیشنس.